بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. कुछ एक दो आयत और एक दुआ जो है वो इंशाल्लाह पढ़ने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और आज जो ये भी एक रिवीजन हो रहा है, ठीक है। और इसके बाद आपको उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ये 2-3 दिन के बाद आपको एक सवाल देंगे। कुछ बिजी होने की वजह से आपको सवाल नहीं दे पा रहे थे। कुछ 3-4 या 5 सवाल देंगे, वो आपको सॉल्व करना पड़ेगा बिना देखे, ठीक है ना। उसमें मार्क्स मिलेगा आपको, ठीक है। तो आज की क्लास के बाद में आपको 2-3 दिन बाद या उससे पहले 4 या 5 क्वेश्चंस देंगे, वो आपको घर में बिना देखे सॉल्व करके, चाहे आप इंग्लिश में लिखें, चाहे उर्दू में, चाहे रोमन उर्दू में, चाहे हिंदी में लिख करके आप जो है वो फोटो स्नैपशॉट लेके मेरे पर्सनल नंबर पे आपको भेजना होगा, ठीक है, ग्रुप में नहीं, ठीक। तो ये शुरू करते, उम्मीद करते हैं कि आवाज़ आप लोगों को सही से पहुंच रही होगी, ठीक है। सबसे पहली जो है ये आयत का एक टुकड़ा है, एक पोर्शन, एक पार्ट है। ये मुकम्मल आयत नहीं है, ठीक है ना। ये आयत का एक टुकड़ा है, ठीक है। सूरह हशर की आयत है, ये सूरह नंबर 59, आयत नंबर 3, ठीक है। उस आयत का आखिरी एक हिस्सा है, ठीक। तो वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन नार, थोड़ा जूम कर लेते हैं। आयत का एक टुकड़ा है, वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन नार। अच्छा, सबसे पहले आप में से कोई इसको ट्रांसलेट करें, इसका मीनिंग क्या समझ में आपको आ रहा है। वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन नार, क्या मीनिंग समझ में आ रहा है आपको इसका? इसका ट्रांसलेशन क्या होगा, कैसे ट्रांसलेट करेंगे इसको? वलहुम, जी। और उनके लिए, जी ठीक है। इसके बाद आखिरत में अज़ाबुन नार, शदीद पनिशमेंट, आई डोंट नो। ठीक है, सही, अज़ाबुन नार, ठीक है, आग का अजाब, ठीक है, पनिशमेंट ऑफ फायर, ये माने होगा, ठीक, सही, ठीक है। वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन नार, यानी कि और उनके लिए है, वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन नार। ठीक है, तो ये इसका तर्जमा जो है आप समझ गए, वलहुम और उनके लिए है, वलहुम फिल आखिरति, और आखिरत और उनके लिए है, फॉर देम फिल आखिरति, इन द, यानी कि आखिरत में, ठीक है, इन द हियर आफ्टर, क्या है उनके लिए? अज़ाबुन नार, फायर ऑफ, अज़ाब ऑफ नार, यानी कि अजाब, किसका अजाब? आग का अजाब, ठीक है, आग, आग का अजाब, या कहेंगे इसको पनिशमेंट ऑफ द फायर, ठीक है, ये है। अच्छा, तो ये जो आयत का एक टुकड़ा है, इसमें बहुत सारा कॉन्सेप्ट्स आ गया है, और ये आयत आप समझ सकते हैं, जो भी कायदा आप अभी तक पढ़े हैं, जो भी कायदा आप अभी तक पढ़े हैं, वो सब कायदा इसमें है, आप इजीली समझ सकते हैं इस आयत को, ठीक है। अब बताइए इस आयत के अंदर में आपको क्या क्या चीज़ नज़र आ रहा है ग्रामर के ताल्लुक से, ग्रामेटिकली, ग्रामर के ताल्लुक से क्या क्या चीज़ आपको नज़र आ रहा है इस आयत के अंदर? है पी, हाँ, हर्फ जर, ठीक है, अज़ाबुन नार, ये मुज़ाफ मुज़ाफ। हाँ बहुत अच्छा है। हर्फ जर, हर्फ जर है, और हर्फ जर के बाद में क्या है?
حرف جر کے بعد میں کیا ہے؟ اسم مجرور. ہاں اسم مجرور، یعنی کہ ملا کے کیا کہتے ہیں حرف جر اور اسم مجرور کو؟ جار مجرور. ہاں جار مجرور، جار مجرور. ٹھیک ہے، کتنے جار مجرور ہیں یہاں پہ؟ ایک ہے، دو ہے، تین ہے، کتنے جار مجرور ہے اس جملے میں؟ ایک دو تین، کتنے جار مجرور ہے اس جملے میں؟ دو ہیں، دو. دو. کون کون سے ہیں؟ آخرتی. فی الآخرتی. ہاں. نہیں، جار مجرور یعنی کہ جار حرف مجرور جر. کی ہے. ہاں جار مجرور، فی الآخرتی جار مجرور ہو گیا. اور کون سا جی. جار مجرور ہے؟ نہیں، اور جار ہے؟ مجرور یہ مضاف مضاف ہے نا آگے کا. ہاں ہاں، اور جار مجرور ہے کیا؟ تو ہو گیا نہیں. اور ایک جار مجرور ہو گیا، اور ایک مضاف مضاف الیہ ہو گیا. ٹھیک ہے، یہ جار مجرور ہے ہیڈ میں، اور ایک مضاف مضاف الیہ. اچھا ایک اور جار مجرور ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے، ہاں صحیح کمنٹ سنا گیا. لہم، لہم از آلسو جار مجرور ہے نا. لہم بھی جار مجرور ہے، حرف جر اینڈ اسم مجرور. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم اسم مجرور، تو اسم تو نہیں ہے، اسم مطلب نارمل اسم تو نہیں ہے، پروناؤن ہے یہاں پہ، لیکن ہے تو اسم. تو جار مجرور یہ بھی ہے لہم ملا کر کے. ٹھیک ہے، خیر ایک بار شروع سے دیکھتے ہیں. تو واو جو ہو گیا، دیکھیے اس طرح کا انالیسس ابھی ہم لوگ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ابھی ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں، سیدھا سیدھی کتاب پڑھیں، آرام سے بک 1 کمپلیٹ کریں. ٹھیک ہے، تو اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی ایک انٹرسٹ بنا رہے، ایک موٹیویشن جو ہے وہ بنا رہے، اس لیے کیا کرتے ہیں آپ کو ایک کبھی کبھی قرآن سے کرا دیتے ہیں. اس طرح کا ڈیپ انالیسس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن کبھی کبھی کرنے سے ایک موٹیویشن کیا بنا رہتا ہے. ٹھیک ہے، اس لیے اس کو کرا دیتے ہیں. خیر اتنا ایڈوانس ابھی ان ڈیپتھ جانے کی ضرورت نہیں ہے اس طریقے سے، لیکن اس میں کانسیپٹ جو آ رہا ہے وہ سمجھنا ہوگا، اس لیے اس کو کرایا گیا. ٹھیک، تو وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ، واو جو ہے یہ کنیکٹ کر رہا ہے، یہ کنیکٹ ہے، یعنی کہ یہ جو جملہ ہے لہم فی الآخرۃ عذاب النار، یہ کنیکٹڈ ہے کس سے؟ واو کے پہلے میں کچھ ہے، ظاہر سی بات ہے اس آیت کا پہلا بھی ٹکڑا ہے، تو واو کیا کر رہا ہے، اس پورشن کو، اس حصے کو کنیکٹ کر رہا ہے اس حصے سے. ٹھیک ہے نا، یہاں سے. خیر تو واو کیا ہوتا ہے؟ واو یہاں پہ حرف عطف، حرف عطف، حرف عطف. ٹھیک ہے، کنجنکشن. ٹھیک ہے، لہم فی الآخرۃ، تو لہم فی الآخرۃ لہم پڑھنے سے پہلے فی الآخرۃ پڑھ لیتے ہیں. تو فی الآخرۃ جیسا آپ لوگوں نے سمجھا، فی الآخرۃ جس میں سے فی کیا ہے، حرف جر ہے، فی حرف جر ہے. ٹھیک ہے، اور آخرتی کیا ہے، اسم مجرور ہے. تو یہ سمپل ہے سمجھنا. ٹھیک ہے، فی الآخرۃ فی ہو گیا اس میں سے حرف جر، اور الآخرت ہو گیا کیا، اسم مجرور. یہ اسم ہے، الآخرت تھا، آخرت یعنی کہ نیکسٹ لائف، ہیئر آفٹر. ٹھیک ہے، دنیا اور آخرت، آخرت نیکسٹ لائف. ٹھیک ہے، تو یہ کسرہ مجرور ہے. آخرتو تھا، آخرتو سے کیا ہو گیا، آخرتی، فی الآخرتی. ٹھیک ہے، فی الآخرتی. تو آخرت میں، اور گرامر کے اعتبار سے فی الآخرتی کا کمبینیشن کیا ہو گیا، جار مجرور. تو یہ دونوں ملا کر کے کیا ہو گیا، جار مجرور. ٹھیک ہے، جار و مجرور، یہ ایکچولی میں جار و مجرور ہے، شارٹ میں اس کو کہہ دیتے ہیں کیا، جار مجرور. ٹھیک ہے، اور جار مجرور جو ہے، اچھا یہ جار مجرور ہو کے چلے. ٹھیک ہے، اور اچھا ایک اور جار مجرور کیا اس کے بغل میں ہے، جو کہ آپ دکھ رہا ہے آپ کو، لہم. لہم بھی کیا ہے، جار مجرور ہے. ٹھیک ہے، لہم بھی جار مجرور ہے. تو لہم کیسا جار مجرور ہے، اس میں حرف جر جیسا فی تھا فی الآخرتی میں، یہاں پہ حرف جر کیا ہے، یہ ہے حرف جر لا. ٹھیک ہے، لا یہ حرف جر ہے، لیکن ایکچولی میں یہ لی ہے، لی از دا حرف جر. ٹھیک ہے، لیکن جب یہ لی حرف جر ہے، جیسے الحمد للہ، لی کا مطلب کیا ہوتا ہے، کے لیے، فار، بلانگس ٹو، الحمد للہ. لیکن یہ لا کیوں بن گیا، کب لا بنتا ہے، یہ لا کب بنتا ہے، کیا ریزن ہے، لی کا لا کیوں بن گیا، للہ ہی ہے، للہ کیوں بن گیا، یہ ریزن کیا ہے، فتح لینے کا. کب ایسا ہوتا ہے جو لی لا بن جاتا ہے، جب ضمائر کے ساتھ لگاتے ہیں. صحیح، بہت اچھا. جب لی کے بعد ضمیر آ جائے، ٹھیک ہے، یا اسپیسیفکلی ضمیر متصل. ٹھیک ہے، تو جب یہ لام، یہ حرف جر جو لام ہے، اس کے بعد اگر ضمیر متصل، ضمیر جو اٹیچ ہوگا ظاہر سی بات وہ متصل ہی ہوگا، تو ضمیر متصل لگنے کے بعد یہ لا، یہ لی جو ہے کس میں بدل جاتا ہے، لا میں بدل جاتا ہے، لی لا.
تو لیہم نہیں ہوگا, کیا ہوگا, لہم. ٹھیک ہے, لہم. ٹھیک, لہم. تو یہ کیا ہے, لی اور پلس کیا ہے, ہم. لیکن جیسے لی لگا تو یہ کیا, ہم کے ہم اٹیچ ہوا تو یہ لا بن گیا لی سے. ٹھیک ہے, لہم. اور ہم کیا, ضمیر ہے, متصل ضمیر, اور ضمائر یہ ہمیشہ مبنی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ایسے شکل میں آتا ہے ہم. تو یہ ضمیر ہے, ہم کیا ہے, ضمیر. اور متصل اور منفصل دونوں میں ہم ہی رہتا ہے. ہم کا دونوں میں سیم فارم, متصل میں بھی ایک ہی شکل ہے, منفصل میں بھی وہی سیم شکل ہے. ٹھیک ہے. تو اور یہ ضمیر ہے, اور ضمیر اسم کے قسم میں آتا ہے. ضمیر از فرام دا کیٹیگریز آف اسم. ضمیر جو ہے وہ ناؤن کے اندر میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اسم اور یہ مبنی ہے, تو ظاہر سی بات ہے لی لگا دے اس لیے ہومی نہیں ہو رہا ہے, یہ ہومو ہوما ہومی نہیں ہوتا ہے, سیم ایسے ہی دکھتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کا یہ, تو یہ لی اور ہم ملا کر کے کیا ہو گیا, یہ ہو گیا جار مجرور. ٹھیک ہے, لی اور ہم ملا کر کے ہو گیا کیا, جار مجرور. دونوں جار مجرور, یہ بھی جار مجرور ہے اور یہ بھی جار مجرور ہے. ٹھیک ہے. وَلَهُمْ, لہم بھی جار مجرور. لہم کا میننگ کیا ہو جائے گا, فار دیم, ان کے, ان سب کے لیے. لہم, لہم ان سب کے لیے. تو یہ آپ ایسے کیے ہیں آپ لوگ, ہے نا, لہو اس کے لیے, فار ہم. ٹھیک ہے. لہما, سمجھ رہے ہیں نا, لہم اس طریقے سے. ایسے لکا, لکا مطلب ہو گیا کیا, تمہارے لیے, فار یو. ٹھیک ہے. لکا تمہارے لیے, فار لکم تم سب کے لیے, فار آل آف یو. ٹھیک ہے. اچھا, یہ جو قاعدہ تھا نا, جو لی بن جاتا ہے لا. ٹھیک ہے. جب آنا یہ لی میں, لیکن یہ سب میں لا ہے, فتح ہے. لہم, لہما اور لہو, فتح فتح فتح. لیکن جب متصل ضمیر یہ یا اٹیچ ہوتا ہے نا, یا کس کا متصل ہے, انا کا متصل ہے. ٹھیک ہے, انا کا متصل. جب یہ یا اٹیچ ہوتا تب یہ پتہ نہیں پڑتے, تب نارمل جو حرف جر لی ہے وہ اپنی شکل میں آ جاتا ہے, لی. ٹھیک ہے. پتا آپ کو, یا متکلم, یہ کون سا یا متکلم, یا سے مراد خود, میں خود. ٹھیک ہے. یا which represents the speaker. ٹھیک ہے. تو لی مطلب میرے لیے. تو لی میں صرف یہ فتح کسرہ لیتا ہے, لیکن باقی سب ضمیر میں کا ہو کوئی بھی ہو, یہ فتح لیتا ہے, لا لا لا. لیکن بس لی میں لی لیتا ہے. ٹھیک, یہ ایکسیپشن ہے. ٹھیک ہے. تو لہم, لی مطلب ہو گیا میرے لیے, فار می. لی مطلب ہو گیا کیا, میرے لیے, فار می. ٹھیک ہے. اچھا, تو لی کا مطلب ہو گیا میرے لیے, فار می. یا میننگ کیا ہو سکتا ہے, belongs to me. ٹھیک ہے. اور کبھی کبھی لی کا مطلب I have بھی ہو سکتا ہے, مطلب لی, لام اور انا. ٹھیک ہے. تو یہاں جو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں نا, لہو, فار ہم. لہو کیا ہو گیا, فار ہم. ٹھیک ہے. لہو ہو گیا فار ہم. کچھ لے لیتے ہیں. لکا ہو گیا فار یو. لہو مطلب فار ہم, یعنی کہ اس کے لیے. ٹھیک ہے. لکا مطلب فار یو, تمہارے لیے, تمہارے لیے. ٹھیک ہے, یہ ہو گیا نا. لیکن کبھی کبھی اس کا ترجمہ ایسے بھی ہو سکتا ہے, لہو مطلب اس کا, صرف ایسا ترجمہ بھی ہو سکتا ہے لہو کا, اس کا. اور لکا کا ترجمہ پھر کیا ہو سکتا ہے, تمہارا. ایسے بھی ترجمہ ہو سکتا ہے اس کا. ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے لی کا ترجمہ, لی کا ترجمہ کیا ہوگا, میرے لیے. ٹھیک ہے. یا فار می, یا ترجمہ ہو سکتا ہے میرا. لی کا ترجمہ کیا ہو سکتا ہے, میرا. یہ ہو سکتا ہے ترجمہ لی کا کبھی کبھی. اور آئی ہیو, یعنی کہ انگلش میں اس کو آئی ہیو کہیں گے, یا فار می, belongs to me. ٹھیک ہے. تو لہو کا ترجمہ کیا ہو سکتا ہے, اس, فار ہم, اس کے لیے, اس کا, یہ ترجمہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. لکا کا فار یو, تمہارے لیے, تمہارا, ایسا بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اس طرح کا ترجمہ کیا جا سکتا ہے ایسے. سملرلی لی کا ترجمہ بھی کیا جا سکتا ہے, فار می, belongs to me انگلش میں, یا آئی ہیو, belongs to me, I have تو سیم ہی ایکچولی بھی. ٹھیک ہے. میرا. ٹھیک ہے, میرا. تو یہ اس طرح کا ترجمہ کب کرتے ہیں, لی, میرا, لکا, تمہارا, لہو, اس کا. یہ ترجمہ کب ہوتا ہے, جب ہم رشتہ کچھ چیز بتاتے ہیں کہ میرے پاس
خاص کر کے جب آپ کا رشتہ دار ہوتا ہے. ٹھیک ہے, مطلب آپ کو بتانا ہے کہ میرا بھائی ہے, تو کیا استعمال کریں گے؟ لی اخن. کہنا اس کا ایک بھائی ہے تو کیا استعمال کریں گے؟ لہو. کہنا ہے تمہارا ایک بھائی ہے. لکا اخن, کیا تمہارا ایک بھائی ہے؟ تو لکا ہوگا تمہارا. لکا اخن, تمہارا بھائی ہے. لکا اخن, کیا تمہارا بھائی ہے. تو سمجھ رہے نا, یہ ترجمہ الگ الگ ہو سکتا ہے سچویشن کے حساب سے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. لہو اس کے لیے, اس کا, یہ بھی ترجمہ ہو سکتا ہے. تمہارا, لکا, اس طرح کا. ٹھیک ہے, جب آپ بتاتے ہیں کہ میرے پاس کوئی چیز ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے پاس کچھ ہے, تمہارے پاس کچھ ہے, تو یہ کب ہوتا ہے؟ جب رشتہ داری بتاتے ہیں. آئی ہیو سم تھنگ, آئی ہیو اے بردر. کوئی ریلیشن شپ, رشتہ داری بتاتے ہیں تو کیا استعمال کرتے ہیں ہم لوگ اس کے لیے؟ لام, یہ لی استعمال کرتے ہیں رشتہ داری بتانے کے لیے. ٹھیک ہے, رشتہ داری بتانے کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں ہم لوگ؟ لی. ٹھیک ہے, اب لہو کہیں گے اس کے لیے, اس کا ایک بھائی, اس کی ایک بہن ہے. لی کہیں گے اپنے لیے, میرا ایک بھائی ہے, میری ایک بہن ہے. ٹھیک ہے, لیکن جب ہم کوئی چیز میرے پاس میں ہے وہ بتانے کے لیے کیا استعمال کرتے ہیں ہم لوگ؟ عندہ. عندہ استعمال کب کرتے ہیں؟ کوئی سامان ہے وہ بتانا آپ کو کہ میرے پاس ہے یا اس کے پاس ہے. تو عندہ, عندہ مطلب with him, یا ترجمہ ہوگا he has. عندہ سیارۃ. ٹھیک ہے, عندہ مطلب ہوتا ہے he has, with him is a car. یہاں پہ صحیح کیا ہوگا؟ I have a car. ٹھیک ہے, تو آپ جب بتانا چاہتے ہیں میرے پاس کوئی چیز ہے, تو اگر کوئی سامان ہے, کوئی بھی سامان ہے, تھنگ ہے, تو آپ عندہ استعمال کریں گے. یہ تو عندہ ہو گیا, اس کے پاس ہے. کہنا ہے میرے پاس ہے, تو کیا استعمال کریں گے؟ عندی, آئی ہیو. میرے پاس ہے وہی گاڑی. کہنا ہے کہ تمہارے پاس ہے, کیا تمہارے پاس ہے, تو کیا ہوگا؟ وہی عندہ استعمال ہوگا. کیا تمہارے پاس ہے؟ وہی گاڑی. عندہ کا, کیا تمہارے پاس گاڑی ہے. تو کوئی سامان اگر کسی کے پاس ہے وہ بتانا ہے تو آپ عندہ استعمال کریں. لیکن اگر رشتہ داری بتانے کی, میرا بھائی ہے, بہن ہے, ٹھیک ہے, اب میرے ابو ہے, امی ہے, چچا ہے, ماموں ہے, خالو, تو لام استعمال کرتے ہیں. ٹھیک, یہ کسی نے, ایک بہن نے سوال کیا تھا, تو وہ جواب اس کا اسی میں آ گیا. ٹھیک ہے نا, امید کرتے ہیں سمجھ میں آ گیا ہوگا. اچھا, تو یہاں پہ تو آیت میں آپ واپس آ جاتا آیت میں وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ. تو یہاں ہم لوگ دیکھ رہے ہیں 2 حرف جر, 2 جار مجرور ہے. اسکرین کو کلیئر کر لیتے تھوڑا. 2 جار مجرور آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہے. 2 جار مجرور, یعنی کہ حرف جر اور اسم مجرور. یہ ہے لہم ایک جار مجرور ہے, فی الآخرۃ ایک جار مجرور. تو امید ہے سمجھ میں آپ کو آ گیا ہوگا کیوں ہے جار مجرور ہے نا, کوئی پرابلم نہیں ہو رہا سمجھنے میں. ٹھیک ہے, یہ جار مجرور ہو گیا. اچھا, اب بتانا ہے کہ یہاں پہ خبر کہاں ہے. پھر لہم خبر ہے, فی الآخرۃ خبر. یہ خبر ہے, خبر کون ہے؟ لہم خبر ہے یا فی الآخرۃ خبر ہے؟ یہاں پہ یہ مبتدا خبر کہاں ہے؟ لہم مبتدا ہے یا فی الآخرۃ مبتدا ہے؟ ٹھیک ہے, تو مبتدا خبر یہاں پہ کہاں ہے؟ لہم فی الآخرۃ, کیا ہے مبتدا خبر؟ این المبتدا والخبر فی هذه الآیہ. اس آیت میں مبتدا اور خبر کہاں ہے؟ این المبتدا والخبر فی هذه الآیہ. کہاں ہے مبتدا اور خبر بتائیے. ہاں, کون بتائے گا مبتدا خبر یہاں پہ کدھر ہے؟ مبتدا اور خبر کہاں ہے یہاں پہ؟ یہ آپ کو جواب سب کو آنا چاہیے. ٹھیک ہے, مبتدا خبر کہاں ہے یہ بتانا آپ کو. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ. مبتدا اور خبر کہاں ہے یہاں پہ؟ سمپل کوشچن. کون بتائے گا؟ آواز جا رہی ہے نا, اب کنیکشن چلا گیا؟ صحیح ہے وائس؟ یہ سمپل کوشچن ہے, آنسر تو آنا چاہیے آپ لوگوں کی طرف سے. مبتدا فی الآخرتی, ٹھیک ہے, اچھا آپ نے پوچھا فی الآخرتی مبتدا خبر فی الآخرتی کیا ہے؟ خبر ہے. اچھا,
यहाँ पे अगर آپ میننگ کے پرسپیکٹو سے دیکھیں گے، میننگ کے حساب سے دیکھیں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا لہم فی الآخر، واو کو ہٹا دیتے فی الحال، ٹھیک ہے. لہم مطلب ہو گیا ان کے لیے ہے، ٹھیک ہے، آخرت میں، آخرت میں ہے. لہم مطلب ہو گیا ان کے لیے ہے، فار دیم یا فار دیم، ٹھیک ہے، ان سب کے لیے ہے، ٹھیک ہے. تو فی الآخرت یہاں پہ یہ جو لفظ فی الآخرتی، یہ ایکچولی میں وضاحت ہے لہم کا، لہم کو ہی ایکسپلین کیا جا رہا فردر، ان کے لیے عذاب آخرت میں. ہاں بتائیے. عذاب خبر ہوگی. ہاں عذاب خبر، ہاں عذاب خبر ہوگی. مبتدا کہاں ہوگی پھر؟ مبتدا کہاں ہے؟ مبتدا کہاں ہے؟ مبتدا کہاں ہے پھر؟ جی جی مبتدا تھوڑا کنفیوز ہے. مبتدا عذاب مبتدا ہے. ہاں صحیح، بہت اچھا. عذاب مبتدا، بارک اللہ فیک، بہت اچھا. عذاب الناری مبتدا ہے، یعنی کہ عذاب، یہ مضاف الیہ ہے، ٹھیک ہے. یہ مضاف الیہ، مضاف الیہ کا قاعدہ یاد ہے نا آپ لوگوں کو؟ ٹھیک ہے، وہ تو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو عذاب النار مضاف الیہ جو ہے کون سا میننگ دیتا؟ آف کا، نسبت کیا جا رہا عذاب کا. عذاب کس کا؟ عذاب عذاب نار سے مراد کیا؟ آگ، فائر، آگ کا عذاب، فائر آف یہ ہوگا عذاب النار، پنشمنٹ آف دا فائر، ٹھیک ہے. عذاب ہو گیا پنشمنٹ، ٹھیک ہے. پنشمنٹ کو نسبت کیا جا رہا ہے، لنک ایٹریبیوٹ کیا جا رہا ہے کس کے طرف میں؟ آگ کے طرف میں. تو پنشمنٹ آف دا فائر، یہ ہو گیا دا فائر، یہ ہو گیا پنشمنٹ، ٹھیک ہے. تو آگ کا عذاب، عذاب النار. تو عذاب النار جو لفظ یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ عذاب جو ہے یہ مبتدا ہے، عذاب مبتدا ہے. عذاب کیا ہے؟ مبتدا ہے، اور مضاف بھی ہے، اور الناری مضاف الیہ، لیکن صرف عذابوں کو کیا کہیں گے یہاں پہ؟ مبتدا، سبجیکٹ بھی ہے. اس اعتبار سے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ یہاں پہ خبر جو ہے فی الآخرت ہی نہیں، خبر کیا ہے؟ لہم. خبر کیا ہوگا؟ لہم. عذاب آگ کا عذاب، آگ کا عذاب ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کس کے لیے؟ فور دیم، ان کے لیے. اب ایکسٹرا انفارمیشن کیا؟ فی الآخرت ہی وضاحت ہو رہا ہے کہ ان کے لیے آگ کا عذاب ہے. کہاں پہ؟ فی الآخرت، آخرت میں. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ، ٹھیک ہے. تو مبتدا یہاں پہ سمجھ میں آ گیا آپ کو کہ لہم خبر ہے. لہم کیا ہے؟ یہ خبر ہے. کیسا خبر ہے؟ جار مجرور. عذاب النار یہ کیا ہے؟ مبتدا ہے. مبتدا مرفوع ہوتا ہے نا، مرفوع، اور یہ مضاف ہے، اس لیے تنوین نہیں ہے یہاں پہ. النار ہی مضاف الیہ، ٹھیک ہے. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ. یہ کلیئر ہے نا؟ یہاں کوئی ڈاؤٹ سمجھنے میں آپ کو؟ اور ان سب کے لیے ہے آخرت میں، ٹھیک ہے، عذاب النار، آگ کا عذاب. فی الآخرتی اگر خبر اس کو مانتے تو کیسے ترجمہ ہوتا پھر؟ اور آگ کا عذاب آخرت میں، ٹھیک ہے، آگ کا عذاب آخرت میں ہے، ٹھیک ہے. تو لیکن زیادہ مناسب، بہتر کیا ہوگا؟ لہم، کہ ان کے، ان سب کے لیے ہے آخرت میں عذاب النار، ٹھیک ہے. وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ، ٹھیک ہے. کوئی کہہ سکتا ہے فی الآخرتی خبر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، ہاں، اس کو ایک پوری انکار تو نہیں کر سکتے، لیکن زیادہ بہتر کیا ہوگا کہ لہم یہاں پہ پہلے آ گیا، ٹھیک ہے نا. تو سمجھ میں آ رہا ہے زیادہ اپروپریٹ کیا لہم بھی، یہ کیا ہے؟ خبر ہے، اور عذاب مبتدا ہے. اللہ اعلم، ٹھیک ہے. ان سب کے لیے ہے آخرت میں آگ کا عذاب. یہ یہاں پر کوئی ڈاؤٹ سمجھنے میں آپ کو کلیئر ہے نا؟ ٹھیک ہے. اچھا، تو یہاں پہ مضاف الیہ بھی ہو گیا، اور حرف جر کا قاعدہ، جار مجرور کا قاعدہ بھی ہم لوگ دیکھ لیں. سملرلی اب نیچے آتے ہیں، لہم مغفرۃ واجر عظیم. اب اس جملے میں خبر کہاں ہے بتائیے؟ اس جملے میں کہاں ہے خبر؟ لہم مغفرۃ واجر عظیم. یہاں پہ خبر کہاں ہے؟ مبتدا کہاں ہے؟ یہاں پہ مبتدا خبر کہاں ہے؟ یہ سیکنڈ والی آیت میں. لہم از خبر یس، لہم اس خبر، صحیح. and اجرون از مبتدا. ہاں، اس کے پہلے مغفرت آ گیا نا، تو مغفرت جو ہے یہ مبتدا ہے، ٹھیک. مغفرت پہلے آ گیا، تو مغفرت مبتدا ہے، اور اجرن جو ہے یہ کنیکٹڈ ہے مغفرت سے،
ठीक है। तो एक्चुअली में लहुम फिर से अगेन यहाँ पे लहुम खबर है, ठीक है। बताना ये चाह रहे आपको कि अगर जार मजरूर पहले आ जाए तो मुक्तदा नहीं बनता, वो जार मजरूर कभी भी मुक्तदा नहीं बन सकता, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप देखें जार मजरूर पहले आ गया तो हम कंफ्यूजन में है कि कैसे मुक्तदा खबर है, मुक्तदा है कि नहीं। मुक्तदा जार मजरूर कभी भी मुक्तदा नहीं बन सकता, मुक्तदा बाद में आएगा। तो देखते हैं कुछ मरफू है कि नहीं, तो दिखा हमें अज़ाब उन्नार मरफू है तो ये मुक्तदा है। यहाँ पर देखते हैं लहुम पहले आ गया, जार मजरूर, मुक्तदा मानेंगे नहीं। मगफिरतुन मरफू है, यहाँ पे नकिरा है, ठीक है। तो ये मगफिरतुन मरफू है, ये मुब्तदा है। तो तर्जमा क्या होगा, उन सब के लिए है मगफिरत। ये जन्नतियों के बारे में तस्किरा है जो मुत्तकी हैं। ये सूरह हुजुरात की आयत नंबर 3 है, ठीक है, सूरह नंबर 49, ठीक है। तो लहुम मगफिरतुन, लहुम फॉर देम, उन सब के लिए है। सेम मीनिंग यहाँ पर, लहुम उन सब के लिए है। सवाल पैदा होता क्या है, मुब्तदा मगफिरत है तो मगफिरतुन, मगफिरत है उन सब के लिए मतलब, ठीक है, मगफिरत है उन सब के लिए। लहुम मगफिरतुन, उन सब के लिए मगफिरत है। फॉरगिवनेस, मगफिरत मतलब फॉरगिवनेस, ठीक है, कि वो जन्नत में दाखिल होंगे, उनको माफ कर दिया जाएगा और वो जन्नत में दाखिल होंगे। लहुम मगफिरतुन, उन सब के लिए मगफिरत है, ठीक है। वह अजरुन अज़ीमुन, और मगफिरत के साथ साथ क्या है, अजरुन अज़ीम। तो अजरुन को हम कह सकते हैं मुब्तदा नंबर 2, सेकंड मुब्तदा, ठीक है। नहीं, लेकिन ऐसा नहीं कहते, समझने के लिए कह सकते हैं, समझाने के लिए चलो सेकंड मुब्तदा है, ठीक है। लेकिन अरब वाले इसको क्या कहते हैं, अरब वाले इसको कहते हैं क्या, मातूफ, ठीक है। अरब वाले क्या कहते हैं इसको, मुब्तदा नंबर 2 नहीं कहते, बल्कि अरब वाले कहते हैं अजरुन। ये कनेक्ट वाव है ना यहाँ पे, एंड अजर है, अजर है माने कि रिवॉर्ड। तो उनके लिए फॉरगिवनेस है कि माफ कर दी गई, उनका उनके खता गुनाहें माफ कर दी गई, तो क्या बस माफी हो गई, नहीं, इनके लिए अजर अजर भी है, रिवॉर्ड भी है। माफी तो हो गई, जहन्नम से बचा लिए गए वो, और उनको अजर मिलेगा, रिवॉर्ड। अजरुन तो माफी भी है, ये मुब्तदा हो गया मगफिरत, और अजर ये क्या हो गया, मुब्तदा। ये मुब्तदा से कनेक्टेड है क्योंकि वाव जोड़ रहा है, ठीक है, ये मुब्तदा से जुड़ा हुआ है, मगफिरत से कनेक्टेड है। इसको अरब वाले क्या कहते हैं, मातूफ। इसको ग्रामर में क्या कहा जाता है, मातूफ। मातूफ मतलब कि जॉइंट, ठीक है ना, लिंक्ड, लिंक जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हुआ है, मातूफुन अला मगफिरा, मगफिरत से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो मगफिरत भी है, यानी मुब्तदा से जुड़ा हुआ है, मगफिरत भी है, और क्या अजर है, और कैसा अजर है, अजरुन अज़ीमुन। अजीम मतलब ग्रेट, बड़ा, बड़ा अजर है, ग्रेट रिवॉर्ड, ठीक है, ग्रेट रिवॉर्ड। अच्छा आप बताइए कि यहाँ मुब्तदा खबर तो मिल गया, लेकिन और क्या कायदा है यहाँ पे, जार मजरूर मिला हमें और ये खबर है, मगफिरत मुब्तदा है, वाव हरफ अत्फ है, और क्या कायदा है यहाँ पे, नात मनुत। नात मनुत भी मिल गया, ठीक है, बहुत अच्छा। अजरुन अज़ीम, ये नात मनुत का कायदा है। नात मनऊत मैच करता है आपस में 4 चीजों में, 4 थिंग्स, ठीक है। अजरुन अज़ीमुन, अजरुन जैसे कि मुजक्कर, अजरुन मुजक्कर है, कैसे पता मुजक्कर है, जिससे मैस्कुलिन बोलता नहीं नजर आ रहा, मुजक्कर है। और उसका नात जो है, ये नात है, नात या सिफत, नात कहेंगे इसको, ठीक है, नात। तो अजीमतुन नहीं है ना, अजीमतुन नहीं, अजरुन है, ये नात, ठीक है। अगर मगफिरत के साथ होता अजीम, मगफिरत के साथ अगर ये लफ्ज अजीम होता तो क्या होता, अजीमतुन हो जाता, ग्रेट फॉरगिवनेस, ठीक है ना। लेकिन क्योंकि अजर मुजक्कर है तो मुजक्कर का नात एडजेक्टिव क्या होगा, वो भी मुजक्कर होगा, तो एक बोलता नहीं आएगा। यहाँ अगर इसका नात होता तो क्या होता, मगफिरत का नात अगर होता तो बोलता आ जाता नात में भी, एडजेक्टिव सिफत में भी, ठीक है। तो नात मनुत मैच करता है, मुजक्कर मुजक्कर, ठीक है। मरफू मरफू मरफू, ये दम्मा यहाँ भी है, दम्मा यहाँ भी है, मरफू मरफू मैच कर रहे हैं। और क्या मैच कर रहा है यहाँ पे, नकिरा है, अलिफ लाम है, क्या अल अजरू अल अजीम नहीं, ये नकिरा है तो ये भी नकिरा है, ठीक है। और ये सिंगुलर, अजर सिंगुलर है, तो सिंगुलर प्लूरल तभी हम लोग किए नहीं इंशाल्लाह, उसको छोड़ दीजिए। कम से कम 3 चीज में मैच कर रहे हैं यहाँ पे, अजरुन अज़ीमुन, ठीक है। मुजक्कर मुजक्कर, नकिरा नकिरा, और क्या हो गया, ये मरफू मरफू, ठीक। नात मनुत का कायदा भी ये हमें यहाँ पर मिल गया। तो नात मनुत इस तरह की, तो बहुत सारी आयतें आप पढ़ेंगे कुरान में, इस तरह की बहुत सारी आयतें हैं, लहुम फिल आखिरती,
लहुम मगफिरतुन, ठीक है, इस तरह का, वाजिरुन व रिज़्कुन करीम, नोबल प्रोविजन, उनके लिए अच्छा रिज्क है, पाक रिज्क है, इस तरह का मीनिंग होगा। ठीक है, इस तरह की बहुत सारी आयतें आप देखेंगे। ठीक है, तो नात मनुद का कायदा भी यहाँ पे समझ में आ गया। अच्छा, अब लास्ट में एक दुआ है जो हम लोग पढ़ते हैं। तो अच्छा, उससे पहले जो है अच्छा, ठीक है, चलिए ये हो गया। उसके बाद में एक दुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। कब पढ़ते हैं इस दुआ को, या जिक्र को कब पढ़ते हैं? जिक्र इसका दुआ को कब पढ़ते हैं? ला इलाहा, हाँ बताइए। फजर और मगरिब के। हाँ ठीक है, और ये जो है हर नमाज के बाद भी पढ़ने का है ना, हर फर्ज नमाज के बाद भी आप इसको पढ़ सकते हैं। ठीक है, हर फर्ज नमाज के बाद इसको पढ़ने का आता है। और इसके साथ में एक दुआ ऐड होता है, ठीक है, अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा आतैत वाली दुआ, वला मुअतिया लिमा मनात वला यनफउ ज़ल जद्दि मिनकल जद्द। ठीक है, उसके साथ एडेड है। और सुबह शाम 10 बार पढ़ने का आता है, या 100 बार पढ़ने का भी ये आता है। ठीक है, अच्छा, तो हाँ इसको भी देख लेते हैं शॉर्ट में। ला इलाहा, अभी इसका ला इलाहा का ट्रांसलेशन तो करेंगे तो काफी वक्त चला जाएगा, और 5 मिनट ही हमारे पास टाइम है, मगरिब का वक्त भी हो जाएगा। ठीक है, तो ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा ये एडवांस जुमला है। ठीक है ना, अभी हम लोग फिलहाल, तो ला इलाहा का मतलब क्या होता है? ला इलाहा, ठीक है, क्या ट्रांसलेट करेंगे इस ला इलाहा को हम लोग? ला इलाहा, ठीक है, सिर्फ इसका ट्रांसलेशन क्या होगा? नहीं है कोई इला। हाँ, कोई इला नहीं है, नो इला, कोई इला नहीं है। ठीक है, इसका तर्जमा ऐसे नहीं होगा, कोई नो क्रिएटर, कोई खालिक नहीं है, नो रब, कोई रब नहीं है, नहीं, इला नहीं मानना पड़ेगा। ठीक है, सिर्फ खालिक और मालिक और रब मानना काफी नहीं है। बहुत सारे काफिर है वो मानते हैं हाँ एक ही खालिक है, एक ही बनाने वाला है इस दुनिया का, हाँ रब एक ही रब चलाने वाला, एक ही पावर है, एक ही ताकत है। नहीं, बहुत सारे काफिर भी मानते हैं, मानना पड़ेगा एक ही इलाह है। जब ताकत, जब चलाने वाला जमीन आसमान को बनाने वाला एक ही है, मारने वाला जिंदा करने वाला एक ही है, तो इलाह भी उसी को बनाओ। यानी कि इबादत, अपना एक्शंस अल्लाह ही की तरफ करो। ठीक है, यानी कि इसका तर्जुमा होगा कोई इलाह नहीं, यानी कि नो ऑब्जेक्ट ऑफ वर्शिप, कोई ऑब्जेक्ट ऑफ वर्शिप नहीं, कोई इबादत के लायक नहीं है, कोई इबादत का हकदार नहीं है, ये तर्जुमा होगा। ठीक है, और इलाहा में मंसूब है, ये हम लोग अभी किए नहीं है, बाद में करेंगे इंशाल्लाह बुक 3 में। इलाहा मंसूब है, मंसूब का मतलब होता है हरगिज हरगिज कोई नहीं है, यानी कि कोई एब्सोल्युटली नो ऑब्जेक्ट ऑफ वर्शिप, नो वन वर्दी ऑफ वर्शिप, ये माने होगा। तो जैसे कि सूरह बकरा में है ना, पढ़ते हैं ला रैबा, रैब मतलब क्या होता है? डाउट, रैब मतलब डाउट, शक व शुबहात। लेकिन अगर फतह के साथ पढ़ा जाए, और कुरान में सूरह बकरा में फतह ही है, तो मतलब क्या हो जाएगा? हरगिज हरगिज कोई भी शुबहात नहीं है, कोई डाउट नहीं किसी भी किस्म का, देयर इज एब्सोल्युटली नो डाउट एट ऑल। ये मंसूब देख रहे हैं ना, ला के बाद मंसूब इसम, ये इस तरह का माने देता है, एब्सोल्युटली कोई शक नहीं है, एकदम। ठीक है, खैर अभी इसमें नहीं जाते हम लोग। तो कोई इबादत के लायक नहीं है मगर अल्लाह, अल्लाह इल्लल्लाहु। ठीक है, तो सिर्फ अल्लाह ही की तरफ झुकना है इंसान को, सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करनी है, दुआ सजदा सब अल्लाह से मांगना है, किसी मखलूक से, किसी भी बुजुर्ग से, किसी भी मूर्ति से, किसी भी कब्र के सामने इंसान जो है नहीं झुक सकता। ठीक है, तो इबादत सिर्फ अल्लाह की। ठीक है, इबादत सिर्फ अल्लाह की, ये मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह का। ठीक है, वहदहु वो अकेला है, ला शरीका लहू, देखिए ला में भी मंसूब आ रहा, ला शरीका का फिर मीनिंग क्या हो जाएगा? एब्सोल्युटली नो वन वर्दी ऑफ, एब्सोल्युटली कोई शरीक नहीं उसका, कोई हरगिज कोई शरीक है ही नहीं, ये मंसूब बता रहा है कोई शरीक नहीं। ठीक है, अच्छा इतना तक। तो ये हिस्सा जो था ये एडवांस हिस्सा, इंशाल्लाह हम लोग बाद में पढ़ेंगे ये वाला हिस्सा। अब ये हिस्सा जो है ये हमारे काम का है। ठीक है, ये हिस्सा जो है हम लोगों के काम का है। लहुल मुल्क व लहुल हम्द, लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। ठीक है, यहाँ पे कितना सेंटेंस आप देखिए, 3, एक सेंटेंस ये लहुल मुल्क, ठीक है, और एक सेंटेंस कहाँ है? लहुल हम्द,
واو سب کو जोड़ रहा है. और एक सेंटेंस क्या है, हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, ये ऐसा सेंटेंस है, हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर. 3 सेंटेंस हो गया. और वाव क्या कर रहा है, सबको जोड़ रहा है. वाव सबको जोड़ रहा है, आपस में कनेक्ट कर रहा है. लहुल मुल्क व लहुल हम्द. ठीक है, मुल्क मतलब क्या है, उसी की मिल्कियत है. ठीक है, हिज इज द किंगडम, हिज इज द डोमिनियन, उसी के पावर में, उसी की मिल्कियत है. ठीक है, सबका मालिक वही है. लहुल हम्द मतलब हो गया तारीफ उसी के लिए है. ठीक है, हुआ अला कुल्ली शैइन कदीर, और वो हर चीज पर क्या है, कादिर है. और वो हर चीज पर क्या है, कादिर है. ठीक है, तो यहाँ पे जो लफ्ज आप देख रहे हैं, ये शै कुल, ये मुदाफ मुदाफ इलैही. ठीक है, ये क्या है, मुदाफ मुदाफ इलैही. समझ में आ रहा है आपको? ये यहाँ पे एक्चुअली में क्या था, कुल्लू था, कुल्लू शैइन, लेकिन अला आया तो मुदाफ कुल्लू से क्या हो गया, कुल्ली हो गया. तो ये कुल्ली शैइन का मतलब क्या, हर चीज. यहाँ पे ऑफ का मीनिंग ऐसे नहीं निकल रहा है, तो लेकिन ये मुदाफ मुदाफ इलैही है. ठीक है, अच्छा. तो इंशाल्लाह इसके मुतालिक इंशाल्लाह हम सवाल करेंगे. क्लास को इतना तक ही छोड़ देते हैं अभी, और आपको ये क्वेश्चन इंशाल्लाह हम देखते हैं एग्जाम में देने की कोशिश करेंगे. ठीक है, तो अब कोई सवाल किसी का अगर हो तो आप लोग पूछ लीजिएगा ग्रुप में. ठीक है, तो मगरिब का वक्त करीब होने वाला है, तो हम लोग अभी इसको छोड़ देते हैं. ठीक है, तो दुआ करते अल्लाह हम लोग भी सीखना सिखाना आसान करे, गुनाहों की मग़फ़िरत करे. आमीन या रब्बल आलमीन. सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका